अगर इसमें बैटरी या कुछ भी चीज़ डिस्चार्ज हो गई है। नहीं मुझे एक बात बता,
ہمارے لیے اختر ہوا ہے. تمام مومنین کو، مہمان کو آج کا جشن جو کہ ولادت امام زمان علیہ السلام کے سلسلے میں ہے، بہت بہت مبارک ہو. اور 11 شعبان کی ایک اور ولادت جناب شہزادہ علی اکبر کی، تمام مومنان کو، تمام مہمان کو بہت بہت مبارک ہو. آج کا ایک نور تقریب 10واں سالانہ جشن محبان نور اثر کے زیر اہتمام منعقد کیا جا رہا ہے. آپ سبھی مہمانوں کو ان کی جانب سے دلی خوش آمدید کہا جاتا ہے. پروگرام کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے اس جشن کے بانی، محبان نور اثر کے بانی جناب فضل عباس جعفری مرحوم اور دیگر مومنین و مومنات، شہداء ملت تشیع کی بلندی درجات کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ کی تلاوت. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے. میں دعوت دوں گا جناب زاہد لکھی کو کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن پاک سے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں. جناب زاہد لکھی بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Oh.
إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا
کہ آگے آگے تشریف لے آئیں تاکہ بعد میں آنے والے مندرین کو جگہ میسر ہو سکے, آگے آگے تشریف لے آئیں. پروگرام کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے میں گزارش کروں گا جناب مولانا محسن مصطفیٰ حسینی صاحب سے کہ وہ آئیں اور تلاوت حدیث کے ساتھ کا شرف حاصل کریں. مولانا محسن مصطفیٰ صاحب بلند سلام. جشن کے ماحول بنا کے با آواز بلند صلوات. جتنے مؤمنین مؤمنات مریض مریضات جتنے مؤمنین جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں پریشان ہیں ان تمام مؤمنین مؤمنات کی پریشانیوں کی دوری کے لیے با آواز بلند صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجده في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء وإلي مغني فغطيني به فآتيته بالكساء وإلي مغني فغطيته به وصلت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما قرد إلا مصوعدا وإذا وببلدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أم الله قلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أم الله إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء قال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذرني أنا أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حظي قد أذنت لك فدخل ومعه تحت الكساء ما كانت إلا وصلعت وإذا بمددي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أم الله وقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أم الله إني أشم عندك روائحة طيبة أنها روائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء قد
أذن الحسين نحر الكساء وقال السلام عليك يا رجل الله، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكما وتحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا الشرف أمتي، قد أذنت لك فدخل ومعهما وتحت الكساء. أقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا وبنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك روائحة طيبة كأنها روائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفة وصاحب لبرئي، قد أذنت لك فدخل وعلي تحت الكساء. وأتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا رباه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا وضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. لما تملوا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأضم بيده اليمنى وإلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحرمتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، على حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم، عدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات، إني ما خلقت السماء مبنية ولو أرضا مضحية ولو قمرا منيرا ولو الشمس مضيئة ولو فلكا يدور ولو بحرا يجري ولو فلكا تسري إلا وفي محبة هؤلاء وإلا خمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ قال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة أبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط غير الأرض لأكون معهم سادسا؟ قال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى، ويقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت السماء وأما ابنية ولو أرضا مدحية ولو قمرا منيرا ولو الشمس مضيئة ولو فلكا يدور ولو بحرا يجري ولو فلكا تسري إلا ولأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا وتحت الكساء.
الكتاب إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي عليه السلام يعني يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكسوي من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق النبي واصطفاني بالرسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا وفي محفل من محاوف لأهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي الذي بعثني بالحق النبي واصطفاني بالرسالة النجية ما ذكر خبرنا هذا وفي محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج الله همه ولا مظلوم إلا وكشف الله همه ولا طالب حوجة إلا وقضى الله حوجة. فقال علي عليه السلام إذا الله يفوزنا نصعدنا وكذلك شيعتنا فاز نصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. صرف دو جملے عرض کروں گا اور دعا بھی کرتا ہوں جتنے مؤمنین مؤمنات اس جشن کے فرش پہ تشریف فرما ہے جو آ رہے ہیں بالخصوص بانیان منتظمین اور جو خدمت انجام دے رہے ہیں سیکیورٹی کے لحاظ سے جس طریقے سے بھی انجام دے رہے ہیں بارالہ ان سب کی توفیق عطا خیر میں اضافہ فرما دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما دشمنان اسلام دشمنان پرچم اسلام کو نیست و نابود فرما محمد و آل محمد کے صدقے میں بارالہ جتنے مؤمنین مؤمنات مریض و مریضات ہیں شفاء عاجل و کامل عنایت فرما بحق محمد و آل محمد جو حصول تعلیم میں ہیں ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرما اس جشن کو تا صبح قیامت تک ہمیں جاری و ساری رکھنے کی توفیق عطا فرما با آواز بلند صلوات اللہ اگر آپ کی صلوات پڑھنے کا انداز اسی طرح رہے تو پھر میں بھی سلو ہو جاؤں گا با آواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد عزیزان محترم سن 61 ہجری میں واقع کربلا رونما ہوا پورا واقعہ علماء کرام ذاکرین اعظام سے آپ سنتے آ رہے ہیں یہ ایسا معجزہ ہے کہ جو جب بھی ممبر سے بیان کیے جاتے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے یہ واقعہ ابھی رونما ہوا ہے یہ اس واقعے کا ہی ایک معجزہ ہے اور
واقعی کربلا کے بعد جب میرے مظلوم چوتھے امام امام سجاد علیہ السلام ایک صدق ہجری میں امام زمانہ امام سجاد علیہ السلام ہے، مدینے کے وہ نوجوان حضرات امام کے خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کیا فرزند رسول اے امام زمانہ کیا آپ ہمیں یہ اجازت دیں گے؟ ہم آپ کے بابا کے ساتھ میدان کارزار میں تو حاضر نہیں ہو سکے اور آپ کے مقدرات کے خدمت تو انجام نہیں دے سکے، لیکن اتنے تو اجازت دیجئے کہ ہم ان دشمنوں سے انتقام لینے کے لیے انتظام کرتے ہیں، ہم انتقام لینا چاہتے ہیں ان دشمنوں سے۔ میرے مظلوم امام کے سامنے واقع کربلا کے انتقام لینے والے کا جب ذکر آیا ہوگا کس طرح سے روئے ہوئے، 35 سال بابا کو روتے رہے، اور ایک نوجوان آ کے ایسے عرض کرے کہ جو آپ کے بابا کے جو دشمن ہیں ان سے انتقام لینے کے لیے ہم حاضر ہوئے، خوشی بھی محسوس ہوئی، لیکن چند لمحہ گزرنے کے بعد میرے مولا فرماتے ہیں ابھی یہ وقت نہیں ہے، اصل انتقام لینے والے جب تشریف لائیں گے وہ انتقام لیں گے۔ مولا وہ کون ہے؟ امام نے پورا سلسلہ حسب و نسب بیان فرمایا، آخری زمانہ آئے گا، جو آخری زمانے کا امام ہوگا امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، جب یہ سلسلہ یہ نسب بیان ہوا تو وہ نوجوان عرض کرنے لگے کہ مولا اس وقت تک ہم زندہ رہیں گے؟ مولا فرماتے ہیں اس وقت تک زندہ رہنے کی میں تو کوئی گارنٹی تو نہیں دے سکتا، لیکن البتہ اگر صحیح معلوم میں آخری زمانے کے امام کے انتظار کرتے رہو گے، اگر اس دنیا میں تمہارے امام سے ملاقات ہو جائے تو اپنے فوج میں شامل کر دیں گے، اگر اس سے پہلے اس دنیا سے انتقال کر جائے تو امام جب ظہور فرمائیں گے امام کے حکم سے بإذن اللہ تمہیں قبر سے نکال کے اپنے فوج میں شامل کر دیں گے۔ یہ مولا کا فرمان ہے، صحیح معلوم انتظار کرے، اپنے مولا و آقا کی صحیح معرفت حاصل کرے۔ صرف ایک ہی چھوٹا سا واقعہ عرض کروں گا جو مولا کی معرفت کے سلسلے میں ہے۔ ایک عرب نوجوان بزرگ ہے، وہ اپنے گھر میں گھر کی صورتحال کو دیکھ کر باہر سے ایک غلام لے کر آتے ہیں، غلام کو سامنے بٹھا کر 3 سوال پوچھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال یہ ہے، اے غلام تم کھانے میں کیا پسند کرو گے؟ تو وہ کہتے ہیں آپ آقا ہیں میں غلام ہوں، آپ جو کھلائیں گے میں کھانے کے لیے تیار ہوں۔ دوسرا سوال تو کیا پہننا پسند کریں گے؟ اس غلام نے جواب دیا اپنے آقا سے جو آپ پہنانا پسند کریں گے وہی پہننے کے لیے میں تیار ہوں۔ آخری سوال غلام سے، تم کہاں رہنا پسند کرو گے؟ اس غلام نے جواب دیا جہاں پہ آپ رکھیں گے وہیں پہ رہنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ آپ آقا ہے میں غلام ہوں۔ وہ جو مالک ہے گھر کا سر پیٹنا شروع کر دیا، سارے گھر والے جمع ہو گئے، آپ غلام لے کر آئے تھے اب یہ سر پیٹنے کا کیا واقعہ ہے؟ کہا آج مجھے ولایت سمجھ میں آ گیا، میں ابھی یہ بازار سے لے کر آیا ہوں یہ غلام، وہ میں جو کھلانے کے لیے تیار ہوں وہ کھانے کے لیے تیار ہے، جو پہنانے کے لیے تیار ہوں وہ پہننے کے لیے تیار ہے، جہاں میں رکھنا چاہتا ہوں وہاں رہنے کے لیے تیار ہے۔ آج تک میں نے اپنے اصل امام کے یہ فرمانوں میں نہیں پہچان سکا، آج اس غلام کے ان جملے کی وجہ سے میں اپنے امام کے ولایت کو سمجھ گیا ہوں۔ عزیزان محترم اتنا تو سمجھے کہ جو میں کھا رہا ہوں پہن رہا ہوں جہاں رہ رہا ہوں کیا میرے مولا امام زمانہ اس بات پہ راضی ہے یا نہیں؟ صلوات جو محمد و آل محمد۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جو کوئی شخص یہ جو دعا احد نامہ امام زمانہ دعا احد
40 روز صبح کے وقت اس کی تلاوت کریں گے قائم آل محمد عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ساتھیوں میں سے ہوگا اور اگر حضرت علیہ السلام کے ظہور سے پہلے انتقال کر جائے تو خدا بند عالم اسے قبر سے نکالے گا تاکہ حضرت کے ساتھیوں میں شامل ہو جائے اور خدا متعال دعا کے ہر جملے کے بدلے اسے ہزار نیکیاں اور ہزار کرامت عطا فرمائے گا اور اس کے ہزار گناہ محو کر دیے جائیں گے۔ سلام علیکم بیجے محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم رب النور العظیم، رب الكرسی الرفیع، رب البحر المسجور، ومنزل التوراة والإنجيل والزبور، ورب الظل والحرور، ومنزل القرآن العظيم، ورب الملائكة المقربين، والأنبياء والمرسلين، اللهم إني أسألك باسمك الكريم، وبنور وجهك المنير، وملكك القديم، يا حيوم يا قيوم، أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرض، وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون، يا حي أوان قبل كل حي، ويا حيان بعد كل حي، ويا حيان حين لا حي، يا محي الموتى ومميت الأحياء، يا حي لا إله إلا أنت، اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمره صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبلها وبرها وبحرها وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علما وأحاط به كتابه اللهم إني أجند له في صبيحة يومها وضاء وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا حول عاد ولا وزول أبدا اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمصارعين إليه في قضاء حوائجه والمنتثرين لأوامره والمحومين عنه والصابرين إلى إرادته والمستشهدين بين يديه اللهم إن حال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك حتما مقضيا فأخرجني من قبري مبتذرا كفني شاهرا سيفي مجردا قناوتي ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والماضي اللهم أرني الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة واجعل ناظري بنظرة مني إلي وعجل الفرج وسهل مخرج وأوسع منهج واسلك بي محجة وأرفض أمر واشدد أزر واعمر اللهم به بلودك وأحي به عبادك فإنك قلت وقولك الحق ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك صلى الله عليه وآله حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقه ويحق الحق ويحققه
واجعله اللهم مفزعا لمظلومه عبادك، وناصرا لمن لم يجد له ناصرا غيرك، ومجددا لما عطل من احكام كتابك، ومشيدا لما برد من اعلوم دينك وسنن نبيك صلى الله عليه واله، واجعله اللهم ممن حصرته من بأس المعتدين. اللهم وسن نبيك محمدا صلى الله عليه واله برؤيته، ومن تبعه على دعوته، ورحم استكاولتنا وبعداه. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره، وعجل لنا ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان، العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان، العجل العجل يا مولاي يا صاحب الزمان. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم بأعظم من الصلاة. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ سبھی مومنین سے گزارش ہے کہ آگے آگے تشریف لے آئیں اور پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے میں اپنے مہمان سلام گزار اور منتظر خواہ ہیں ان سے گزارش کروں گا رضا بھائی سے، کہ وسیم سے اور بوترا بسکری سے کہ وہ اوپر تشریف لے آئیں. جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ دسواں سالانہ جشن محبان نور اثر کی جانب سے آج منعقد کیا جا رہا ہے، اور جشن کو جشن کے انداز میں اسی وقت منایا جاتا ہے جب حاضرین ساتھ دیں. اور میں منور حسین صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ اوپر تشریف لے آئیں. گزارش کروں گا کہ آگے آگے تشریف لے آئیں، آگے بہت جگہ خالی ہے تاکہ بعد میں آنے والے مومنین کی وہ زحمت نہ ہو. اور باہر کھڑے ہوئے جتنے بھی صاحبان ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اندر تشریف لے آئیں. امام کی پر نور محفل کا تسلسل جاری ہے، باہر کھڑے ہوئے تمام صاحبان سے گزارش کروں گا کہ وہ اندر تشریف لے آئیں. آتے زمین بھائی کے دو اشعار ان کے حکم پہ، اور پھر ایک منقوت اور آپ سے اجازت اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، بانیان جشن کی توفیقات شاید میں اضافے کے لیے، جملہ سازات و مومنین ماؤں بہنوں بیٹیوں کی محافظت کے لیے، جناب سیدہ کی خوشنودی کے لیے اور امام زمانہ کی آمد کے لیے مل کے دفعہ آواز بلند صلوات کے لیے. مجھ سا ایک یہ بھی ہوگا آپ کے آنے کے بعد، مجھ سا ایک یہ موجزہ ایک یہ بھی ہوگا
شعبان کی چودہ ہو اور سامنے سامرہ اور سامنے
مخصوص نے اس بار عریضے میں لکھا ہے مخصوص نے اس بار عریضے میں حاجات کا جاتا ہے امبار عریضے میں کیا دیکھئے کیا دیکھئے دولا شروع دیکھئے گا ہے تیری قسم مولا بس چلتا نہیں ورنہ ہے تیری قسم مولا بس چلتا نہیں ورنہ بس چلتا نہیں ورنہ آ جائے زیارت کو حبدار عریضے میں آ جائے زیارت کو حبدار عریضے میں حاجات کا جاتا ہے امبار عریضے میں کیا دیکھئے کیا دیکھئے اور مقبول یہ کرنا لکھے ہیں بڑے دل سے مقبول نے کرنا لکھے ہیں بڑے دل سے لکھے ہیں بڑے دل سے مولا تیری مدحت کے اشعار عریضے میں حاجات کا جاتا ہے امبار عریضے میں کیا دیکھئے کیا دیکھئے یہ منقبت اللہ یاسر عباس صاحب کی طرف سے تھی یہ مقطع ان کی بھی طرف سے اور آپ سب کی طرف سے ہے دیکھیے ذرا یاسر کی تمنا ہے اب کر وہ بلا دیکھے یاسر کی تمنا ہے اب کر وہ بلا دیکھے اب کر وہ بلا دیکھے یہ بات تو لکھی ہے دو بار عریضے میں حاجات کا جاتا ہے امبار عریضے میں کیا دیکھئے کیا دیکھئے درود آل محمد پہ باآواز ہوں تین یا چار شعر ایک اور حکم اس کی تعمیل اور آپ سے اجازت مل کے باآواز سے بلند صلوات کتاب ہے قصر میں گر ہر کا واقعہ نہ پڑھا کتاب قصر میں گر ہر کا واقعہ
اس کافی کی دعوت ہوں گا ذرا دیکھیے گا ہوئے رسول کی سیرت پہ سینکڑوں جلسے کسی نے دفن پیغمبر کا سانحہ
دیدار حور ہوگا
I
اللهم صل على محمد وآل محمد اب تیرے ہجر میں اے فہم و ذکا کے یوسف اب تیرے ہجر میں اے فہم و ذکا کے یوسف کتنی آنکھیں ہیں جو یعقوب ہوئی جاتی ہیں میں گزارش کروں گا جناب پوترا عسکری سے کہ وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں خدا خاتم الانبیاء و اولاد علی و
خوشبو دیے جناب سیدہ طاہرہ بلند ترین سلام علیکم ایک مرتبہ درخواست گزار ہوں شہید استاد جناب سید جعفر زین صاحب اور برادر رضا بارزائی صاحب کے برادر شہید کی بلندی درجات کے لیے ایک مرتبہ جناب تاثیر عباس صاحب شہید کی بلندی درجات کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور ایک مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما دیجیے Yeah.
ظالم جو لکھتا ہے گنہگار عزیزا ہے بازار ریزا ملتا ہے جب ہی تو سرے بازار ریزا ملکی حضرت آپ کی نظر کرو مصرع بطور خاص قیمت دلہے عقیدت پیش کریں
جناب رضا کافی صاحب خوشنودی امام زمان علیہ السلام بلندری صلوات اللہم صلی اللہ تاریخ کے لحاظ سے تو آج جناب علی اکبر کی یوم ولادت ہے یوم ظہور ہے تو میں اسی حوالے سے شروع کروں گا اور اس کے بعد پھر امام زمانہ کا حوالہ لیکن چند باتیں آج بیٹا ان کا نظر آیا تو مجھے کچھ یاد آیا سبت بھائی میرے کو 20 سال پرانے دوستوں میں سے ہیں ان کے ساتھ بہت ساری محافل میں نے پڑھی جشن مرتض بھی پڑھنے جاتا تھا ہر سال کراچی میں اور آج سے تقریباً 18 سال پہلے میں جب اپنی پہلی کیسٹ کرانے گیا کراچی تو سبت بھائی نے بڑی محبت کی میں اور سب ڈوبر صاحب تھے مجھے اپنے گھر بھی بلایا وہاں ایک محفل کا انتظام کیا بڑا پیار کرتے تھے بہت سی یادیں مختصر وقت بتائی جاتی ہیں لیکن ان کی مقبولیت کی میں ایک بات ضرور بتاؤں گا ان کی شہادت کے کچھ عرصے بعد میں ایران گیا خواجہ محمد حسین صاحب میرے ساتھ تھے لیکن اس وقت میں ایک ٹیکسی میں بیٹھا جا رہا تھا اور میرے ساتھ سابق کونسلر جو پاکستانی تھے لیکن پرشین بڑے اچھی بولتے تھے وہ بھی ٹیکسی میں بیٹھے تھے تو ٹیکسی میں جناب سبت جعفر صاحب کی کیسٹ چل رہی تھی تو میں نے اردو میں اس ڈرائیور سے پوچھا کہ آپ سبت جعفر کو جانتے ہیں تو اس نے کہا کہ اردو نہ بولا اردو مجھے نہیں آتی اس کو نہیں آتی تھی لیکن سبت جعفر کو وہ سن رہا تھا تو پھر جو میرے ساتھ بیٹھے تھے انہوں نے پرشین میں ان سے پوچھا کہ جب تمہیں نہیں آتی تو تم کیوں نہیں پڑھ رہا کہنے لگا یہ بہت بڑے شہید ہیں پاکستان کے لیے ان کا بڑا مقام تھا ہر شہر میں ہر محبت میں انہوں نے نئی جنریشن کو سکھانے میں ایک اہم کردار ادا کیا دعا کریں مولا ان کے درجات بلند کریں آمین جب کسی گھر میں خوشی ہوتی ہے تو جو گھر کا بڑا ہوتا ہے سب سے پہلے اس سے مبارکباد دی جاتی ہے آج جس گھر میں خوشی ہے اس گھر کے بڑے کے شام میں دو اشعار پیش کر کے محفل کا آغاز کرتا ہوں مضمون الہی ہے مضمون الہی ہے مضمون ابو طالب اسے مخالف
Oh,
کہ سعودی عرب نے بہت جگہ ہمارے بخشی کو اسی تناظر میں ریحان بھائی نے کلام لکھا میں آپ کے قدم پیش کر رہا ہوں اگر آپ نے ذرا سی توجہ دی ان شاء اللہ آپ ضرور محسوس ہوں گے ایک بار مل کے بلند آواز سلام پڑھیے زندگی درد کے زندہ میں غریب تاری زندگی درد کے زندہ میں غریب تاری عدل و انصاف کی میزان بھی بیماری ایک مسیحا بخدا درکاری تھی دین پہ کل کی طرح کفر کی یلغاری تھی قائم آل محمد کا قصیدہ لکھے آئیے بار میں حیدر کو عریضہ اس عریضے میں زمانے کی کہانی لکھیں قلب ترتاش پہ خامے کی زبانی لکھیں یہ بھی ممکن ہے اسے برسر پانی لکھیں اور اپنے مکتوب کو موجوں روانی کاغذی ناری دیکھے بنا کر دیکھے اشک کی مہور لفافے پہ لگا کر لکھے اشک کی مہور لفافے پہ لگا کر لکھے اور والیے خدمت میں عریضہ پہنچے نطق قرآن کو اشکوں کا صحیفہ پہنچے ساحل عشق پہ عاشق کا سفینہ پہنچے اور جب ہو سرکار مصلی پہ یہ رکا پہنچے شور ہو صاحب کردار کا خط آیا ہے خود کہے مولا زادار کا خط آیا ہے خود کہے مولا زادار کا خط آیا ہے اور میرا مولا جو چلاتا ہے زمانے کا دم سے زمانے میں عدالت کا نظام جو بھی ہوتا ہے زمانے میں خبر رکھتا ہے ایسا ناظر ہے جو ہم سب بے نظر رکھتا ہے جب یہ پردے سے نکل آیا قیامت ہوگی اس کے ہمراہ محبوں کی جماعت ہوگی فتویٰ گر دین فروشوں کو خجالت ہوگی کھل کے پھر منکر شبیر پہ لعنت ہوگی کا بدلا لے گا آخر تو مسدس ہے آپ کی توجہ چاہوں گا ہر طرف میسمی کے دارے نظر آئیں گے سا
سب کے سب پیرو مختار نظر آئیں گے نہ بلا فکر نہ گناہگاری نظر آئیں گے صرف دنیا میں عزاداری نظر آئیں گے صاحبہ حضرت عباس کا پرچم ہو پیش کر رہا ہوں آپ کے ساتھ کاش ریحانی کی آنکھیں یہ مناظر دیکھیں منقبت جس کی کہیں ہے اسے حاضر دیکھیں رب دیدار نہ لوٹے متبادر دیکھیں اور وہ جو بچپن سے ہے بیٹھ پہ ذرا خاص تو چاہیے گا لے کے پیدا میں خوشی باد بہاری آئے منقبت ختم ہو مولا کی سواری آئے منقبت ختم ہو مولا کی سواری آئے مولا کی شان میں ایک بار مل کے بلند آواز سلام میں ہے در میں گر کوئی بندہ آنے جانے کے قابل نہیں ہے در میں گر کوئی بندہ آنے جانے کے قابل کل لم دوں گا میں مرتضیٰ
کربلا کے شہیدوں سے اب تک شرمسار اس قدر ہے یہ پانی وہ چھپائے ہوئے عبادتوں کا میری انتظام ہو جائے عبادتوں کا میری انتظام ہو جائے عاقبتوں کا بھی اہتمام ہو جائے بھٹک رہے ہو اندھیروں میں روشنی کے لیے دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے کیا ہوا ہے اور استاد کے جتنے بھی کام ہیں
وہ الحمدللہ بڑھ تو رہے ہیں ختم نہیں ہو رہے ہیں تو یہ ان کی ایک نیتی ہے مولا ان کے مزید درجات بلند کرے ایک ریکویسٹ کی گئی ہے میرے لیے تو حکم ہے میں پیش کر رہا ہوں امام زمانہ سرکار کے حوالے سے ایک کلام ہے اور ابھی بزرگوار رضا قاضی صاحب کراچی بھی آتے رہے ہیں ماشاء اللہ اور بہت بہترین پڑھتے ہیں یہ جس نے متضی میں ہم نے کئی بار ایک سنا رحم بھائی کرواتے ہیں وہ تو ماشاء اللہ یہ بھی خوب جو ہے وہ مولا کی بارگاہ میں مدد سرائی کر گئے میں بھی بس ہوں ان شاء اللہ جو بھی کچھ آتا ہے مجھے لکھنت زبان سے وہ میں پیش کر دیتا ہوں اور ان شاء اللہ اس کے بعد شہید استاد کے فرزن اور ہماری آنکھوں کی پوری نظر جناب ابو ذر زیدی صاحب ان شاء اللہ کے سامنے جو ہے وہ کلام پیش کریں گے استاد کی بھی اور میں جو ہے وہ امام زمانہ سرکار کے حوالے سے ایک دعا ہے کیونکہ ہم نے حقیقت یہ میں اس وقت مزہ سرائی کر رہا ہوں مولا کی ہم نے جو اس دور میں اگر زندگی کا معیار دیکھا تو استاد سٹی جعفر زیدی کو دیکھا اور اس طرح سے نہیں کہ کسی بھی معاملے میں آپ دیکھ لیجیے چاہے وہ مومن سے ملنا ہو چاہے وہ پڑھنا ہو چاہے رکھ رکھاؤ ہو چاہے ان کے گھر کے معاملات ہوں چاہے وہ باہر کے ہوں چاہے وہ پرنسپل تھے ماشاء اللہ سے وہ اپنی پروفیشنل لائف کے اندر جس بھی معاملات میں آپ دیکھیں وہ کہیں بھی کم نہیں تھے تو ہم نے اگر ان کو دیکھا ہے زندگی میں تو ہم نے صرف استاد سے جعفر کو دیکھا ہے خدا کرے کہ ہم ان کو فالو کریں اور ان جیسے بننے کی کوشش کریں استاد نے اپنے ایک انٹرویو میں شہید فاؤنڈیشن کو جو ماشاء اللہ تمام ہی مومنین نے دیکھا ہوگا جو استاد سے محبت رکھتے ہیں اور جو نہیں بھی رکھتے انہوں نے ان کی شہادت کے بعد ضرور دیکھا ہے وہ انٹرویو تو اس میں استاد نے یہ فرمایا کہ ہم رجت کے دور سے متصل ہوتے جا رہے ہیں ٹھیک ہے اور یہ جو واقعات پوری ورلڈ میں رونما ہو رہے ہیں آپ نے دیکھا کہ دمام میں جو ہے وہ بلاسٹ ہوا مومنین شہید ہوا اس طرح یمن کے اندر جو ہے وہ سورج پھیل چکی ہے پھر اس طرح بحرین میں اور پھر سیریا پھر عراق اور اس طرح ایران اور اسپیشلی ہمارا ملک پاکستان تو استاد نے فرمایا تھا کہ اس چیز میں کمی نہیں آئے گی اب یہ زیادتی میں کی طرف جائے گا تو ہم پر واجب ہے کہ ہم اپنے دور کی حجت کو بلائیں تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو امام سے استغاثہ کرنا پڑے گا تو میں ایک چھوٹا سا استغاثہ امام کی حضور جو ہے وہ پیش کر رہا ہوں آپ اگر چاہیں تو میرے ساتھ جو ہے وہ شامل ہو جائیے گا یا امام زمانہ یا امام زمانہ یا امام یا صدا آپ حجت خدا یا امام یا امام یا امام زمانہ یا امام زمانہ یا امام یا امام ہے ظہور میں دیر کس لیے منتظر ہیں ہم کب سے آپ کے بجھ رہے ہیں اب آس کے دیے آ بھی جائیے ذرا زندگی ہے اب سزا یا امام یا امام یا امام آپ کی یہ چشم نم بن گئی دلیل غم یا امام یا امام یا امام
کشی جہاد ہے ہر طرف فساد ہے یا امام یا امام یا امام امام زمانہ یا امام یا امام اے صدا تجھ کو کربلا ارے پھر یزید نو نیند سے اٹھا وارث شہ خدا آپ کا ہے آسرا یا امام یا امام یا امام سب کے ماشاءاللہ امام تو میں ایک ردیف ہے
بن کے چل اور اس کا قافیہ ہے کرار تو ماشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے میں پیش کر رہا ہوں میرے انتہائی محترم ڈاکٹر ریحان ہاشمی صاحب کا یہ کلام ہے اور آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں اس سے پہلے مجھے حکم ہوا تھا ایک بڑی شہزادی کی شان میں انشاءاللہ وہ اس کے بعد انشاءاللہ میں پیش کروں گا دو اشعار وہ بھی ایک مطلب یہ سلوات پڑھ محمد والا
اس دور کی ضرورت ہے اور میں شعر پیش کر رہا ہوں. حضرات دیکھیے میں شاعری کے قابل ہوں. آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ مولا. آپ کو کوئی غم نظر سوائے غم حسین کی شعر پیش کر رہا ہوں میں. واجب ہے انتقام شہیدان کربلا, واجب ہے انتقام شہیدان کربلا, لمحہ بلمحہ پیرو مختار بن کے چلا. حضرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد آپ نے فرمایا کہ جو میرے بیٹے حسین کی زیارت کو جائے گا پروردگار اسے 70 مقبول حجوں کا ثواب پیش کرے گا. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. کرنا ہے حج اگر تجھے اپنے نبی کے ساتھ, ارے کرنا ہے حج اگر تجھے اپنے نبی کے ساتھ, ارے چل کر بلا حسین کا زوار. اپنے قلم کو حکم دے ریحان آزمی, اپنے قلم کو حکم دے ریحان آزمی, آدائے تراب پہ تلوار بن کے چلا. مستے شہزادی کی منقبت پیش کرنے سے پہلے میں آپ تمام مومنین سے التماس کروں گا کہ اپنے اپنے تمام مومنین و مومنات کے لیے, خصوصاً اس پوری دنیا میں شہدا ملت جعفریہ کے لیے اور خاص طور پہ شہید استاد پروفیسر ست جعفر زیدی اللہ مقامہ میرے بھائی شہید تاثیر عباس زیدی اور اپنے اپنے تمام مومنین و مومنات کے لیے اور خصوصاً ان تمام مومنین و مومنات کے لیے جن کا سورۃ فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے, سورۃ المبارکۃ الفاتحہ. محمد و آل محمد بلند تر صلوات. میں شعر پیش کر رہا ہوں حضرات, منقبت ہے شاعر بلڈ ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب کی. اگر کسی قابل ہو تو ان کی اہلیہ بیمار ہے ریحان اعظمی صاحب کی تو ان کے لیے دعا کر دیجیے گا. میں اسے کی منقبت میں کہاں بولنے لگا, میں اس کی منقبت میں کہاں بولنے لگا. کیوں اللہ کا نبی جسے ماں بولنے لگا,
لُكْنَتْ كِبَابُ جُودِ
قبل میں کہاں بولنے لگا اپنی اپنی صحت و سلامتی کے لیے بابا سے بلند صلوات میں پیش کر رہا ہوں تعمیل حکم میں صرف تین چار اشعار اور یہ آخری منلوت ہوگی اس کے بعد انشاءاللہ برادر بزرگ آپ کے سامنے منلوت پیش کریں گے علی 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 علی
کہنا ہے کہ میں بھی دیکھ کے تیزی دیکھ علی کی دیکھ کے تیزی دیکھ علی کی اپنی تیزی بھول گئی ان الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اب انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی جاتی ہیں اپنے مہمان جناب ابو ذر چفتے جعفر کو بلانے سے پہلے ایک اعلان ابو محمد رضوی شہید کی برسی 20 ستمبر جس تو امام بارگاہ میں جس سے جناب شہنشاہ نقوی میر تکلم اور دیگر خطاب فرمائیں گے خانوادہ ابو محمد رضوی کی جانب سے آپ سے شرکت کی صدقہ کی جاتی ہے اور آج جو ایک نہایت ہی افسوسناک واقعہ مستوم کوئٹہ میں پیش آیا ہے آپ سب سے درخواست ہے کہ شہداء مستوم کی بلندی درجات کے لیے ایک بلند تر درود بھیج دیجیے اور جس مقام پر آج یہ محفل منعقد کی جا رہی ہے قائم مقام آل محمد اسلامک سینٹر اس کی وقت کنندہ چچی فاطمہ کی بلندی درجات کے لیے بھی ایک دفعہ درود شریف پڑھ دیجیے اور ابھی مجھے درخواست کی گئی ہے ہمارے انجمن جان سالانے اہل بیت کے ایک نہایت تھی سینئر ممبر جگو بھائی کا کے بھائی کا بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہوا ہے پچھلے دنوں اور وہ ابھی ہاسپٹل میں ہیں ہاسپٹلائز ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے اور بالخصوص میری والدہ بیمار ہیں کراچی میں ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے ایک دم تک صلوات سے ایک بچہ جواد سخت بیمار ہے اس کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات بھیج دیجیے جاگے ہوئے فتنوں کو سلانے چلے آؤ جاگے ہوئے فتنوں کو سلانے چلے آؤ اب بیت گئے کئی زمانے چلے آؤ اب بیت گئے کئی زمانے چلے آؤ 1100 برس کیسے گزرے میرے آقا 1100 برس کیسے گزرے میرے آقا غیبت میں جو گزری سنانے چلے آؤ ارمان ہے غیبت سے صدا آئے کہ سکتے ارمان ہے غیبت سے صدا آئے کہ سکتے جعفر ذرا اشعار سنانے چلے آؤ کب آؤ گے مولا یہ بتانے چلے آؤ اب زحمت دوں گا جناب ابو ذر سبت جعفر
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا علي مدد. بالمولى. تمام حضرات کی عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ. پہلے تو میں یہ اقرار کرتا ہوں کہ جو میں سچ کہوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا. میں ان سب میں اس حوصلہ افزائی اور عزت افزائی کے بالکل بھی لائق نہیں تھا نہ ہوں. بس آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ وہ یہ دعا کریں کہ کاش میں ویسا ہو جاؤں کہ جیسا آپ لوگ سمجھتے ہیں. میں یہاں پہ جو حاضر ہوا ہوں وہ بس پی آر پہ حاضر ہوا ہوں اور کیونکہ استاد کا بیٹا ہوں اس لیے حاضر ہو گیا ہوں, ورنہ مجھ سے کہیں زیادہ بہتر علم و عمل اور کردار میں استاد کے کئی شاگرد ہیں جو کہ یہاں بھی موجود ہیں اور کراچی میں بھی موجود ہیں. تو ان شاء اللہ جو ہے گزرتے وقت میں ان کو یہاں آتا ہوا پائیں گے اور ان شاء اللہ میری بات کی تعریف بھی کریں گے. ہمارا تعمیر وقت میں وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے, میں تعمیر وقت میں چند اشعار مختلف مناسب کے پیش کروں گا. بس محمد والے محمد صلی اللہ ظہور کا وقت آ گیا ہے انتقام حسین باقی وہ
جنكي نصرت كي غيتمنا ظهور کا وقت آ گیا ہے عمل کو بھی آزما رکھنا سوائے چند ایک ظهور کی سب علامتیں پوری ہو چکی ہیں بصیرت و معرفت تمہاری عدو حق کو کھٹک رہی ہے ظہور کا وقت آ گیا ہے نئے نئے نغمائے الفت جو روز کہہ کہہ کے لا رہے ہو پہ زیارت جو سبت جا پر امام کے در پا پڑے ہو ظہور کا وقت آ گیا ہے تم اپنا بستر لگا رکھنا محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکر اور خود نمائی کے اس دور میں مکر اور خود نمائی کے اس دور میں جب نہ معلوم ہو اجنبی کون ہے از حدیث نبی لے کے نام علی از حدیث نبی لے کے نام علی جانچ لو کم نسب آدمی دار میں جب نہ معلوم ہو اجنبی کون ہے از حدیث نبی لے کے نام علی جانچ لو کم نسب آدمی کون ہے جو خدا کا محب اور محبوب ہے وہ جو کرار ہے خیر فرار ہے جو خدا کا محب اور محبوب ہے وہ جو کرار ہے خیر فرار ہے شان میں جس کے گئے جے حدیث سے نبی شان میں جس کے ہیں جے حدیث نبی وہ رجل جز علی یہ ولی کون ہے شان حیدر نمایا احادیث میں ان کے اوصاف قرآن تاریخ میں حل عطا انما کل کفا لا فتا اور ولی و وصی نبی کون ہے جن کے ڈنکے بجے جن کے چرچے ہوئے غصہ ور نڈر سہن مسجد میں تھے ہر مہادور غزوات میں دے
کھلو مرد میدان مرد جلی جس کو چاہے بڑھائے یہ اگلے جہاں جس کو چاہے جتنا چاہیں گے آنے کی کوشش کریں خود بلندی کرے گی علی کون ہے جتنا چاہیں گے آنے کی کوشش کریں خود بلندی کرے گی علی کون ہے غیر قائل کے ان سے تقابل ان پر اب کا یقین ان پشک بھی ہوا تو خدا کا ہوا جس کو دعوی غم سری شخصیت دوسری کون ہے خندق و بدر و خیبر حنین و احد ہر کڑے وقت میں کام آئے علی بعد مطلب نکلنے کے یہ امتی بعد مطلب نکلنے کے جے امتی پوچھتے پھر رہے گئے بھی کون مختار دے گا شاعر و سوز و خاص مجھے جا پر ہوں میں میرے مدہ ممدو ہے ہر جگہ حشر میں دیکھ کر میری آؤ بھگت حشر میں دیکھ کر میری آؤ بھگت سب کو غیرت یہ آدمی کون ہے حشر میں دیکھ کر میری آؤ بھگت سب کو غیرت یہ آدمی کون ہے خود نمائی کے اس دور میں جب نامعلوم ہو اس نبی کون ہے از حدیث نبی کے نام علی حدیث نبی کے نام علی جانچ لو کم نسب آدمی کون سویا ایک بار
بار پھر جگانے ابلیس جد کی زد سے اسلام کو بچانے بچھڑے اس طفل کے